बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, आज हमारा लेक्चर नंबर 4 है, जिसमें लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 3। ये वैसे बुक में तो क्वेश्चन नंबर 4 है, लेकिन स्मार्ट कोर्स की वजह से ये 3 नंबर पर आ चुका है, क्योंकि कुछ क्वेश्चन काटे गए हैं, ख़त्म किए गए हैं, इस कोर्स में शामिल नहीं है। इसलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 3 इसको कंसिडर करें और ये इस तरह लिखे भी: कौमी तरक्की में सनतों का किरदार बयान करें, नीज पाकिस्तान की छोटी और बड़ी सनतों का जायजा लें। अगर आप देखें तो इस क्वेश्चन में आपसे 3 चीजें पूछी गई है: सनतों का किरदार, छोटी सनतें और बड़ी सनतें। तो इसी तरह जवाब में आप लोग अपने बुक का पेज नंबर पुराने बुक्स वाले 86, 87 और 88, जबकि नए बुक वाले जो है वो 88, 90 और 92 पेज, इसका इस्तेमाल इसके लिए करें और इसका आंसर भी इसी पेज पर वाक़या है। सबसे पहले आप हेडिंग देंगे कौमी तरक्की में सनतों का किरदार। किसी भी मुल्क की तरक्की में सनतें बहुत अहम किरदार अदा करती है। यानी अगर आप किसी भी मुल्क का माशी तरक्की देखना चाहते हैं तो आप उस मुल्क के सनतों पर तवज्जो दें कि वहाँ पे सनतें कितनी है। अगर सनतें ज़्यादा होगी तो वो मुल्क माशी तौर पर मुस्तहकम होगा, तरक्की याफ्ता होगा, और जहाँ सनतों की कमी होगी तो वो मुल्क माशी तौर पर वो तरक्की पजीर होगा, तरक्की याफ्ता ममालिक में उसका शुमार नहीं किया जाएगा। सनतों में मुख्तलिफ अशिया बनाई जाती है जो न सिर्फ मुल्क की ज़रूरत को पूरा करती है बल्कि बरामद भी की जाती है, यानी एक्सपोर्ट भी की जाती है। और एक्सपोर्ट से क्या होता है? इससे हमारा ज़र मुबादला हासिल होता है। कारखानों में खाम माल को कारामद चीज़ों में बदलने से इसकी मालियत बढ़ जाती है, जिससे कौमी दौलत में इजाफा होता है। ये खाम माल क्या होता है और इसके कारामद चीज़ों में तब्दील करने का एक मिसाल यहाँ पे दिया गया है कि अगर हम देखें तो हम काटन लेते हैं, रुई लेते हैं खेतों से, ठीक है जी, और फिर उसे धागा बनाया जाता है, फिर दूसरे कारखाने में उसे कपड़ा बनाया जाता है। तो वही खाम माल यानी रुई उसको धागे में और फिर कपड़े में तब्दील किया जाता है, जिससे उसकी मालियत में इजाफा हो जाता है। सनतों के क़याम से जो फ़वाइद मिलते हैं वो क्या है? एक तो लोगों को रोज़गार के मौके मिल जाते हैं, जिससे इनकी आमदनी में इजाफा होता है और उन लोगों की मयार ज़िंदगी भी बुलंद हो जाती है। सनत एक मुल्क की इक्तिसादी ताकत की बुनियाद होती है और इसी इक्तिसादी मजबूती के तहत अगर हम देखें इक्तिसादी लिहाज से जो मुल्क मजबूत होता है तो वो दिफाई लिहाज से भी मजबूत होता है और वो सियासी लिहाज से भी एक ताकतवर मुल्क होता है। लोगों की ज़िंदगी बेहतर से बेहतरीन की तरफ जाती है। मुख्तसर ये कि सनतें जो है ये मुल्क की तरक्की के लिए रीढ़ की हड्डी जैसी हैसियत रखता है, यानी बड़ी इंपॉर्टेंस रखती है। यहाँ पे पाकिस्तान के क़याम के बाद मुख्तलिफ इदारे सनतों की तरक्की के लिए बनाए गए हैं। इन इदारों के नाम है और इसके डेट है। ये बाकायदा अगर आप क्वेश्चन में लिखेंगे तब भी आप इसको ये डेट वगैरह के साथ लिखें। और ये अपने अंदर एक शॉर्ट क्वेश्चन भी है, कौमी तरक्की में सनतों का किरदार। ये अलहदा एक शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है, ये अलहदा शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है, ये अलहदा आ सकता है। तो आप लॉन्ग क्वेश्चन याद करके 3 शॉर्ट क्वेश्चन को भी याद कर सकते हैं, यानी ये आपके 3 शॉर्ट क्वेश्चन भी हो सकते हैं। वो इदारे जो सनतों की तरक्की के लिए बनाए गए हैं उसमें पाकिस्तान सनती तरक्याती बोर्ड है जो 1948 में बनाया गया था। पाकिस्तान सनती सरमायाकारी कॉरपोरेशन है जो 1949 में कायम किया गया था। एक अगला इदारा जो है वो पाकिस्तान सनती तरक्याती कॉरपोरेशन है, 1952 में कायम किया गया था। और एक पाकिस्तान सनती तरक्याती बैंक भी कायम की गई है। ये है कौमी तरक्की में सनतों का किरदार, जिसका मैंने जिक्र कर दिया। अब सनतें 2 किस्म की होती है। एक को हम कहते हैं घरेलू और छोटे पैमाने की सनत, और एक होता है बड़ी सनतें। तो सबसे पहले हम आज पढ़ेंगे घरेलू और छोटे पैमाने की सनत। घरेलू और छोटे पैमाने की सनतें मुल्क की मईशियत को तरक्की देने के लिए अहम किरदार अदा करती है। ये सनतें हमारे रोज़मर्रा की ज़रूरियात को पूरा करने के अलावा बड़ी मिकदार में बरामदी अशिया भी तैयार करती है। यानी एक तो हमारे मुल्क के अंदर जो ज़रूरियात के अशिया होते हैं वो पूरे करते हैं। इसके अलावा यही घरेलू और छोटे पैमाने की सनतों में तैयार होने वाले अशिया जो है उसको ज़्यादातर हम दूसरे ममालिक को बरामद करते हैं। तो उन छोटी सनतों में कौन कौन सी सनतें बड़ी मशहूर है और जिसको हम दूसरे ममालिक को बरामद भी करते हैं, उसमें है कालीन बाफ़ी। कालीन बनाने का जो तरीका है या कालीन बुनने का जो तरीका है उसको हम कालीन बाफ़ी कहते हैं। धात का काम,
that mean جو جتنی بھی ہمارے میٹلز ہے، میٹل سے جو جو چیزیں بنائی جاتی ہے ان کو ہم دات کا کام کہتے ہیں. ہوزری، ہوزری میں یہ جو مختلف قسم کے بنیان وغیرہ یا یہ جو ٹراؤزر وغیرہ ہوتے ہیں یہ تمام ہوزری میں آتے ہیں. جفت سازی، جفت کہتے ہیں دو کو، ایون کو، ٹھیک ہے جی. جفت سازی وہ چیز ہے جو دو دو بنتے ہیں، جوڑے، جس طرح جوتے دو بنتے ہیں، بوٹ دو بنتے ہیں، چپل دو بنتے ہیں، اس کو جفت سازی کہتے ہیں. کھیلوں کا سامان، کھیلوں کے سامان کے لیے آپ کو پتہ ہے ہمارا سیالکوٹ کا شعر بڑا مشہور ہے. آلات جراحی، آلات جراحی یہ ڈاکٹر حضرات جو مختلف آپریشن کے اوزار استعمال کرتے ہیں اس کو ہم آلات جراحی کہتے ہیں. لکڑی کا سامان، لکڑی کے سامان مطلب فرنیچر، میز، کرسیاں وغیرہ، یہ سارے بیڈ، یہ تمام لکڑی کا سامان ہے. پلاسٹک کا سامان، پلاسٹک کا سامان بھی آپ جانتے ہیں جو مختلف پلاسٹک کی دکانوں میں ملتے ہیں. چمڑے کا سامان، چمڑے کے سامان میں بیگ ہے، جیکٹ ہے، ٹھیک ہے جی. یہ ہمارے بیلٹ ہے، ہمارے شوز وغیرہ، یہ تمام چمڑے سے بنتے ہیں. یہ تمام چھوٹی گھریلو صنعتیں ہیں اور باقاعدہ اس کا شمار ان چھوٹی پیمانے کے صنعتوں میں ہوتا ہے. ان صنعتوں میں مشینوں کی نسبت انسانی عمل دخل زیادہ ہوتا ہے. یعنی انسان چھوٹے اوزار کے ذریعے، تھوڑے اوزار کے ذریعے اور معمولی مشینری کے ذریعے ان چیزوں کا کام کرتے ہیں اور بناتے ہیں یہ. اور اس کے لیے ایک تو جگہ بھی چھوٹی ہونی چاہیے، یعنی بڑے بڑے پلاٹ یا بڑے بڑے ایریا اس کے لیے نہیں چاہیے. یہ گھر کے کچھ چھوٹے حصے میں بھی ہو سکتے ہیں. آپ بیٹھک میں بھی اس کو، گھر کا جو بیٹھک ہوتا ہے یا گھر کا جو مہمان خانہ ہوتا ہے یا گھر کے ایک چھوٹے سے کمرے میں بھی آپ یہ کام کر سکتے ہیں. بہت سے لوگ کرتے ہیں، قالین وغیرہ گھروں میں بناتے ہیں. ہمارے ملک میں صنعتی کارکنوں کا، جو صنعتی کارکن ہے یعنی جتنے بھی صنعتوں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں اس کا 80% لوگ جو ہے یہ گھریلو صنعتوں سے وابستہ ہے. اور ہمارے قومی پیداوار کا، یعنی جو مجموعی قومی پیداوار ہے اس کا 2.5 حصہ بھی یہ گھریلو اور چھوٹے پیمانے کی صنعت سے آتا ہے. اگلا ہے ہمارے پاس بڑی صنعتیں. بڑے پیمانے پر چلنے والی صنعتوں کے لیے بھاری اور قیمتی مشینیں درکار ہوتی ہے، بہت بڑی جگہ بھی درکار ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی. ان صنعتوں کے قیام کے لیے بنیادی سہولیات کی ضرورت بھی ہوتی ہے. بنیادی ضروریات کیا ہے؟ مثلا وافر مقدار میں پانی، مواصلاتی رابطے یعنی سڑک وغیرہ، ریل، ٹیلی فون، فیکس، انٹرنیٹ، یہ تمام چیزیں اس کے لیے ضروری ہوتی. خام مال یعنی یہ صنعتیں جن چیزوں سے چلتی ہے، جو را مٹیریل اس کے لیے ضروری ہوتی ہے وہ بھی وہاں پہ مہیا ہونے چاہیے. اور ہنرمند کاریگر یعنی جو ایکسپرٹ لوگ ہوتے ہیں اس کے بنانے میں، وہ بھی اس کے لیے چاہیے بڑے پیمانے کی صنعتوں کے لیے. جن علاقوں میں یہ سہولیات موجود ہو وہاں صنعتی ترقی ممکن ہوتی ہے. حکومت پاکستان نے صنعتوں کے فروغ کی خاطر ملک کے مختلف حصوں میں صنعتی علاقے قائم کی گئے ہیں. یہ صنعتی علاقوں کو جس طرح ہمارے پشاور میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ کارخانے جس کو کہتے ہیں ہم، یا کارخانوں کے مارکیٹ، یہ مارکیٹ تو ابھی بنے. یہ کارخانے اس لیے مشہور ہے کہ یہ انڈسٹریل اسٹیٹ ہے، اس کو ہم انڈسٹریل زون یا انڈسٹریل اسٹیٹ کہتے ہیں. پاکستان کی بڑی صنعتوں میں جو صنعتیں شامل ہیں ان کے نام آپ کو یاد ہونا چاہیے. ٹیکسٹائل جو کپڑا بنانے کی صنعت ہے، شکر سازی یعنی جو شوگر مل وغیرہ ہے، خوردنی تیل یہ جو مختلف سیڈ سے ہم آئل حاصل کرتے ہیں، گھی ہے، چمڑا سازی ہے، جوتا سازی ہے، کیمیکلز ہے، کھاد بنانے کی صنعت، یہ آئل ریفائنریز یہ جو تیل صاف کرنے کے کارخانے ہیں، سیمنٹ ہے، اور مختلف قسم کی مشینری اور فولاد کی صنعتیں قابل ذکر ہے. یعنی بڑی بڑی صنعتوں میں یہ بڑے بڑے اشیاء بنائے جاتے ہیں اور اس میں بڑے بڑے پلانٹس ہوتے ہیں اور مختلف پلانٹ میں مختلف کام ہوتے ہیں. اگر آپ چینی دیکھیں، چینی کے شوگر مل کا اگر آپ نے کبھی سیر کیا ہو، شوگر مل گئے ہو، تو شوگر مل میں ایک جگہ پہ یہ گنے اور چکندر سے جوس نکالا جاتا ہے، دوسری جگہ پر اس کے ساتھ کیمیکل شامل کیا جاتا ہے، اگلے پلانٹ میں پھر وہ چینی بن جاتی ہے، پھر اس کو کرش کیا جاتا ہے. آپ نے چھوٹی اور بڑی چینی دیکھی ہوگی، ایک بعض کے دانے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، بعض کے بڑے بڑے ہوتے ہیں، تو یہ اس سائز میں کرش کیا جاتا ہے. پھر اگلے پلانٹ میں اس کو بوریوں میں ڈالا جاتا ہے، پھر تولا جاتا ہے، اور لاسٹ پروسیس جو ہے یہ اس کا سینا ہے کہ وہ بوری جو ہے وہ سی جاتی ہے، اور اس طرح وہ چینی کی بوری تیار ہو کر پھر گودام تک پہنچائی جاتی ہے. تو اس کے لیے بڑے پلانٹ اور بڑا ایریا چاہیے بڑی صنعتوں کے لیے. یہ ہے آج ہماری قومی ترقی میں صنعتوں کا کردار اور چھوٹی اور بڑی صنعتوں کا ہم نے اس میں جائزہ لیا. یہ سوال آپ لوگوں کو جس طرح میں نے کہا کہ ان پیجز پر آپ دیکھیں اور جس طرح بک میں لکھا ہے اسی طرح ہیڈنگ کے ساتھ یہ آپ اپنی کاپیوں پر اتار دیں. یہ آپ کا کوشچن نمبر 3، لانگ کوشچن نمبر 3. یہ ایل جو میں نے لکھا ہے یہاں پہ یہ فار لانگ ہے.
لانگ کوشچن نمبر 3. کیونکہ آپ لوگوں کے اسمارٹ کورس میں چینجز لائے گئے ہیں تو اس چینجز کے حوالے سے آپ لوگ ہر لحاظ سے تیاری کریں. اس لحاظ سے بھی تیاری کریں جس طرح میں نے کہا کہ قومی ترقی میں صنعتوں کا کردار، اس پر علیحدہ ایک شارٹ کوشچن آ سکتا ہے، اس پر علیحدہ شارٹ کوشچن آ سکتا ہے. یہ علیحدہ آپ کا ایک شارٹ کوشچن ہے، تو پلیز اس کو اوائڈ نہ کریں. ویری امپورٹنٹ کوشچن، اور اس کو آپ کاپیوں میں لکھ بھی لیں اور ساتھ ساتھ یاد بھی کرتے جائے. گھروں میں بیٹھ کر محفوظ طریقے سے آپ اس کو یاد کر سکتے ہیں.